جامشین کے لیے بالکل ٹھنڈا پانی ہی ریڈی ہے جس میں جامشین ہے اور اس کا کچھ اور بھی ہے چھوٹا چھوٹا جو کہ جس کا نام میں نہیں جانتا. یہ بھی وہ ہے جس میں لیمن اور باقی چیزیں مکس کر دیا گیا ہے اور یہ چینی ڈالی گئی ہے اس میں. اب تھوڑی دیر کے بعد جیسے انتظامات شروع ہوئے ہیں یہ ٹیبل اور علم جیسے ہی باہر نکالیں گے سب میں یہ باندھ دیا جائے گا جس میں بچے خواتین بزرگ جوان سب شامل ہے. سب اساتذہ کو یہ دیا جائے گا بالکل ٹھنڈا اور بالکل صحیح ہے. آمین آمین. اجرکم من اللہ اجرکم من اللہ. سلام ہے ان خدمت کاروں کو اور لوگوں کو جنہوں نے اپنے ہی ایفرٹ پہ اپنے ہی پیسے سے خود ہی یہ سبیل لگایا. اتنی سختیوں کے بعد انہوں نے سب کچھ جمع کر. نام حسین کل بھی زندہ تھا آج بھی زندہ ہے اور تاحشر زندہ رہے گا جب بھی یہ پانی حسین ابن علی کا نام لو. السلام علیکم ناظرین, میں محمد سہیل ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ایک نئی ویڈیوز کے ساتھ. جیسے کہ سب کو پتہ ہے کہ آج ہے چوتھا محرم. اللہم صلی اللہ محمد و علیہ محمد. شہداء کربلا کی یاد میں اور خاندان اہل بیت کی یاد میں ہر سال کی طرح اس سال بھی گھر گھر عالم پاک تعزیے اور جگہ جگہ سبیل پہ شربت دودھ پانی طرح طرح کی چیزیں سبیل میں دیے جاتے ہیں. شہداء کربلا کی یاد میں آج بھی لوگ غم سے نڈال ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آج میں آیا ہوئے ایسے ہی جگہ جہاں پہ شہداء کربلا کی یاد میں آج بھی لوگ انہیں کی یاد میں شربت پانی دیے جاتے ہیں. تو چلیے چلتے ہیں ان لوگوں سے ایک مرتبہ خدمت گاروں سے دیکھتے ہیں ان سے بات بھی کرتے ہیں کہ یہ کیا بنا رہے اور یہ کون لوگ ہیں جو اپنے ہی پیسے پہ اپنی ان لوگوں کو کہیں پہ بھی فلی فنڈڈ کچھ بھی نہیں ہے یہ اپنے ہی پیسے سے سب لوگوں میں ایسے شربت بانٹ رہے ہیں. آپ دیکھیے آخری تک. جامشین کے لیے بالکل ٹھنڈا پانی ہی ریڈی ہے جس میں جامشین ہے اور اس کا کچھ اور بھی ہے چھوٹا چھوٹا جو کہ جس کا نام میں نہیں جانتا. یہ بھی ہے جس میں لیمن اور باقی چیزیں مکس کر دیا گیا ہے اور یہ چینی ڈالی گئی ہے اس میں. برادر برکت دجوانی شم نہ لال برکت دجوانی خدا قبول کرنا. تو الحمدللہ سے ہمارا شربت یا جامشین بالکل ریڈی ہے. اب تھوڑی دیر کے بعد جیسے انتظامات شروع ہوئے ہیں یہ ٹیبل اور علم جیسے ہی باہر نکالیں گے سب میں یہ باندھ دیا جائے گا جس میں بچے خواتین بزرگ جوان سب شامل ہے. سب اساتذہ کو یہ دیا جائے گا بالکل ٹھنڈا اور بالکل صحیح ہے. I'm not a man.
आप देख सकते हैं ये बच्चे बस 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 मुकम्मल तौर पर पहला देख खत्म हो चुका है, अब दूसरा देख बाकी है, वो भी हम करते हैं अभी। दूसरा देख बनाने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। आप देख सकते हैं ये बच्चे, ये बच्चे आपने मेरे चैनल का नाम पूछ रहे, मैं बताता हूँ, सुहेल बाबू, सुहेल बाबू। तो दोस्तों, इतना रश होने के बाद अभी सारा जो पहला देख बना था हम लोगों ने लोगों में बांट दी, और ये है दूसरा देख जिसमें मलंगान बिल्कुल पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब मलंगान के बाद थोड़ा सा बर्फ़ की भी कमी है, वो भी आ जाएंगे उस वक्त तक, और जामशीरीन की भी, ये भी है, और दूसरा भी ला दिया जाएगा। और बरकत हो इन जवानों ने जिसने इसमें अपना हिस्सा दिया, सभी आप थे सईद इमरान।
تو الحمدللہ سے ہمارا دوسرا دیکھ بھی پوری طرح سے تیار ہو چکا ہے، بس میں تھوڑا سا برف باقی ہے اور لڑکے یہاں پر خدمت کرتے کرتے تھک چکے ہیں. اسپیشلی یہ لڑکا جب سے میں آیا ہوں پچھلے دو گھنٹے سے یہ بناتار مسلسل جا رہا ہے، لیکن یہ تھک چکا ہے بالکل. یہ سبھی لوگ یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں، ٹیبل کا کام ہے، جامشین لگانا ہے، برف لانا ہے، کافی زیادہ کام ہے. یہ لوگ تک بھی چکے ہیں تو چلیے دوسرا دیکھ بھی مطلب لوڈوں میں لوگوں میں بانٹ دیتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں تب تک اسے ختم کر کے. صحیح نہیں، تھوڑے سے برف کی مطلب انتظار میں وہ بھی آ جائے تو مطلب دوسرا دیکھ بھی شروع کرتے ہیں. تو یہ رہا ہمارا دوسرا دیکھ، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل پوری طرح تیار ہے، کافی بچوں کا رش ہے یہاں پہ. سرنوبت شیونک ایک دفعہ تو الحمدللہ سے ہماری خدمت بھی آخری مرحلے پر ہے کہ دیکھتے ہیں یہ روڈ، یہ لڑکے یا پھر کب سے حد سے زیادہ رش پڑا ہوا ہے، حتیٰ کہ ٹیبل بھی ٹوٹ گیا تھا. صحیح ہے، اب نیچے چلتے ہیں، میں اور بھی خدمت گاروں سے ملواتا چلوں گا. میں نے امید نہیں کیا تھا اتنا زیادہ رش ہوگا، لیکن حد سے زیادہ، کافی بہت سے زیادہ رش ہے. سلام ہے ان خدمت گاروں کو اور لوگوں کو جنہوں نے اپنے ہی ایفرٹ پہ، اپنے ہی پیسے سے خود ہی یہ سبیل لگایا. اتنی سختیوں کے بعد انہوں نے سب کچھ جمع کر، نام حسین کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے اور تاحشر زندہ رہے گا جب بھی وہ پانی حسین ابن علی کا نام لو. اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ. اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ. تو یہ دیکھیں، یہ بھی مطلب کم باقی ہے، سب کچھ تو تقریباً ختم ہو چکا ہے. تو ناظرین آج تک تو ہمارا بلاگ اتنا ہی تھا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.